ايه لكسي؟ من دي كغني يعني من ايه المطو اوري اي داكا كله بلايا اپڑا ایک دم بھوت براڑا کر جاؤ لکسی لیا تو لگا دیتا ہم سکڑا ہوں اے میں پر ہی نا دیتا سکڑا اب کڑا کام سی ہے لکسی بڑیا بہت بڑیا والا ہے کڑور کڑور اب تو بات اتر ہونے چھے لکسی شوکو تو لاؤنو سی آدمی ان تو اچھو ایک بھائی کے لوٹ جم لگا دیا بھائی دا دے خواب کن کرے بھائی تو اپنے لگا دیا پکڑی لگا لے تو لکسی لیا تو بہت بھائی